अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है जावेद। आप देख रहे हैं मेरा चैनल जावेद ख़ान। आज जो मेरा मौजू है वो है 73 फ़िरक़ों वाली हदीस। देखिए, लोगों में बहुत ज़्यादा मशहूर है 73 फ़िरक़ों वाली हदीस, और हमारे लोगों में ज़्यादातर सभी का कहना ये है कि जो 73 फ़िरक़े हैं उनमें से एक जन्नत में जाएगा और 72 फ़िरक़े जहन्नम में जाएंगे। लेकिन क्या आज तक उम्मत ये तय कर पाई है कि वो फ़िरक़ा कौन सा होगा? जवाब है नहीं। और वो इसलिए क्योंकि जिस घर में हम पैदा हुए हैं और हमारे माँ बाप जिस फ़िरक़े पर हैं, हम उसी फ़िरक़े को फॉलो करते चले आते हैं। और फिर जब हम बड़े होते हैं तो हम बड़े होकर हम ऐसे ही उलमा को सुनते हैं जो उसी फ़िरक़े के होते हैं, और जैसा वो कह रहे होते हैं हम वैसा ही करते चले जाते हैं। देखिए, क्या है, बचपन से ही हमारी जो माइंड प्रोग्रामिंग की जाती है वो ये की जाती है कि बस हम ही हक़ पर हैं और सब के सब गलत हैं। कुछ ही लोग हैं जो मतलब दूसरों को भी हक़ पे मानते हैं, वरना ज़्यादातर यही हमारे यहाँ सिखाया जाता है कि बस हम ही हक़ पर हैं और दूसरे गलत हैं। क्योंकि उलमाओं का काम यही है। आज आप देख सकते हैं फ़ला किसी को बुरा कह रहा है, फ़ला उसको बुरा कह रहा है। मालिमों में ही इतना झगड़ा है कि शायद ही आम आदमी इतना झगड़ते हों जितना एक दूसरे के फ़िरक़ों के उलमा झगड़ते हैं आपस में, और एक दूसरे पे तानाकशी करते हैं। इसी तरह वो बंदा भी क्या करता है, बस वो 73 फ़िरक़ों में से वो 72 फ़िरक़ों को तो वो गलत समझता है, और वो जो एक फ़िरक़ा जिस पे वो चल रहा है वो ख़ुद को समझ रहा होता है अपने आप को। जबकि शायद ही हमारे आज तक जो माशरा है, ज़्यादातर आम आदमियों ने शायद ही वो हदीस पूरी तरीके से किसी ने सुनी हो। तो चलिए, आज मैं वो हदीस आपको पढ़ के भी सुना देता हूँ। ये आपको अबू दाऊद के अंदर 4597 हदीस नंबर मिल जाएगी। इसमें क्या है, हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हमारे दरमियान खड़े होकर कहा, सुनो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान खड़े हुए और फरमाया, सुनो, तुमसे पहले जो अहले किताब थे 72 फ़िरक़ों में बट गए, और ये मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में बट जाएगी। 72 फ़िरक़े जहन्नम में होंगे और एक जन्नत में होगा। और उस फ़िरक़े का नाम भी आया है जो जन्नत में होगा, वो है जमा। यानी कि आप जैसा कि देख सकते हैं मोटी मोटी चीज़ों पे जिस पे इज्मा है लोगों का, यानी कि जितनी भी पब्लिक है, जितने भी फ़िरक़े हैं, जैसे नमाज को लेके, रोज़े को लेके, हज को लेके, फ़र्ज़ चीज़ें जितनी भी हैं उसको लेके मुसलमानों का इज्मा है। लेकिन जो उनके आपस के इख्तलाफात हैं उसमें वो बटे हुए हैं, एक दूसरे को गलत बताते हैं और ख़ुद को सही बताते हैं। और अनकरीब मेरी उम्मत में ऐसे लोग निकलेंगे जिनमें गुमराहियाँ इस तरह समाई होंगी जिस तरह कुत्ते का असर उस शख्स पर छा जाता है जिसे उसने काट लिया हो। इस कदर गुमराहियाँ उनके अंदर दाखिल हो जाएंगी कि अभी मतलब कोई नस्ल, कोई जोड़ ऐसा बाकी नहीं रहेगा कि वो जिसके अंदर वो गुमराही दाखिल ना हुई हो। इस तरह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में गुमराहियाँ पैदा हो जाएंगी। अगर मैं इसी हदीस को सामने रखते हुए ये जो एक मुस्लिम की जो हदीस है, अगर मैं आपको वो सुनाऊँ, 7194 नंबर की हदीस है, उसके अंदर आया है कि औरतों ने लिबास तो पहने होंगे मगर फिर भी वो नंगी नज़र आ रही होंगी। ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रेडिक्शन फरमा दी। तो हमें क्या, हमें ये आगाह किया जा रहा, हमें डराया जा रहा कि तुम्हें इससे बचना है या हमें ये चीज़ करनी है कि नहीं? भाई, हमें इस चीज़ से बचना है, हमें ये करना नहीं है। हमें अपनी औरतों को ऐसे लिबास से बचाना है, समझ गए आप? और वहाँ पे भी रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि यहूदियों के 72 फ़िरक़े थे, मेरी कौम के 73 फ़िरक़े होंगे। तो वो आगाह कर रहे हैं कि भाई फ़िरक़ों में मत बटना तुम, हैं। लेकिन लोगों को इतना सा भी शऊर नहीं है, पता नहीं अकल कहाँ घास चढ़ने चली गई, थोड़ा सा भी दिमाग नहीं लगाते या। जबकि अल्लाह क्या फरमा रहा है, मैं आपको सूरह अनाम की अगर 159 नंबर आयत सुना दूँ, इसके अंदर तो साफ साफ लिखा है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम व कानू शियअन लस्ता मिनहुम फ़ी शै' इन्नमा अम्रुहुम इलल्लाहि सुम्मा युनब्बिउहुम बिमा कानू यफ़अलून।
اے پیغمبر یقین جانو کہ جن لوگوں نے اپنے دین میں تفرقے پیدا کیے ہیں اور گروہوں میں بٹ گئے ہیں ان سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا معاملہ تو اللہ کے حوالے ہے، پھر وہ انہیں جتلائے گا کہ وہ کیا کچھ کیا کرتے تھے۔ اس آیت میں اگر ہم دیکھیں گے تو اللہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ فرقے اور گروہ ہمیں نہیں بنانے ہیں، ہمیں ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہونا ہے، ہمیں ایک ہی امت بن کے رہنا ہے اور سمجھ وہی حاصل کرتے ہیں جنہیں اللہ ہدایت دیتا ہے، اور وہ ہدایت پانے والے کون ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ اسی میں ہی آیا بھی ہے، وہ مسلم کی وہ 4950 نمبر حدیث ہے، اس میں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ ہمیشہ میری امت کا ایک گروہ حق پر قائم رہے گا، کوئی اس کو نقصان نہ پہنچا سکے گا یہاں تک کہ اللہ کا حکم آئے گا، یعنی کہ قیامت آ جائے گی اور وہ اسی حال میں ہوں گے۔ تو اللہ تو ہمیں یہ بتا رہا ہے، اللہ کے رسول ہمیں بتا رہے ہیں کہ بھائی وہ ہمیشہ حق پہ ہوگا، وہ جو گروہ ہوگا، اور وہ گروہ کون ہوگا تو وہ بھی میں تمہیں بتاتا ہوں کہ قرآن میں جو آیا ہے سورۃ الحج کی اگر آپ آیت دیکھیں گے، یہ جو 22-78 نمبر آیت ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وجاہدوا فی اللہ حق جہادہ هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم هو سماکم المسلمین من قبل وفی هذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس فاقیموا الصلاة وآتوا الزکاة واعتصموا باللہ هو مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کا حق ہے، اس نے تمہیں اپنے دین کے لیے منتخب کر لیا ہے اور تم پر دین کے معاملے میں کوئی تنگی نہیں رکھی، اپنے باپ ابراہیم کے دین کو مضبوطی سے تھام لو، اس نے پہلے بھی تمہارا نام مسلم رکھا تھا، اور اس قرآن میں بھی تاکہ یہ رسول تمہارے لیے گواہ بنے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گواہ بنیں گے اور تم دوسرے لوگوں کے لیے گواہ بنو، لہٰذا نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تمہارا رکھوالا ہے، دیکھو کتنا اچھا رکھوالا اور کتنا اچھا مددگار ہے۔ یہاں آیا مسلم ہے کہ تمہارے باپ نے تمہارا نام مسلم رکھا تھا اور میں نے اس قرآن کے اندر تمہارا نام مسلم رکھا ہے، لیکن اگر میں خالی اپنے آپ کو مسلم کہلواؤں کہ بھائی میں کسی بھی فرقے کا نہیں ہے، کوئی میرے سے پوچھنے لگے بھائی ہاں بھائی جاوید بھائی تم کس اس سے ہو، یعنی کہ اگر میں انہیں خالی یہ کہہ دوں، یعنی کہ میں مسلم لوگوں کی بات کر رہا جو مسلم لوگ میرے سے پوچھتے ہیں، تو میں اگر انہیں یہ کہوں بھائی میں اونلی فور مسلم ہوں، بولتے بھائی یہ کیا ہے، بھائی مسلم تو سبھی ہیں، مطلب میں یہ کہنا چاہ رہا بھائی تم یعنی کہ کون سے علماء کو مانتے ہو، کون سے بزرگوں کو مانتے ہو، ایسا مطلب فرقہ پوچھنا ان کو مطلب کمپلسری ہے، بتانا ہی پڑتا ہے، ایسا ہے۔ لوگوں کو شوق لگے پتہ نہیں کیوں یار اگر خالی ہم مسلم کہہ دیں، جبکہ یہاں صاف صاف کہہ رہا اللہ تعالی ہمیں، اور اس میں تمہیں میں وہ بھی بتا دیتا ہوں سورہ عمران کے اندر جو دیا گیا ہے اس کے تو اور یہ الفاظ ہیں، 3:67 کے اندر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین، ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی بلکہ وہ تو سیدھے سیدھے مسلمان تھے، یعنی کہ اللہ کے فرما بردار اور شرک کرنے والوں میں بھی کبھی شامل نہیں ہوئے۔ تو اللہ تو ہمیں یہ بتا رہا، تو پھر ہم ان بزرگوں پہ چلنے کی، ان کی بات ماننے کی ہمیں کیا ضرورت ہے، ان فرقوں میں بٹنے کی کیا ضرورت ہے، ہم پوری امت کیوں نہیں ایک ہو سکتی، میری سمجھ سے باہر ہے، کیوں فرقے ہمیں زبردستی کرنے ہیں بھائی۔ تو میرا آج کا تمہیں بتانے کا بس موضوع یہی تھا، پھر میں کسی اور طرف چلا جاؤں گا ورنہ پھر یہ کہیں گے کہ بھائی یہ کیا بزرگوں کی باتیں لے کے آ رہا۔ تو مقصد میرا یہی کہنا تھا کہ ہمیں یہ جو فرقے والی ٹرم ہے یہ نہیں استعمال کرنی ہے، ہمیں کیا کرنا ہے، اسے قرآن کو لے کے چلنا ہے، بس ہمیں اس قرآن کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، اس کے جو احکام ہیں ہمیں اس کو سمجھنا ہے
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں ان پہ چلنا ہے، بس یہی ہمارا دین ہے۔ تو امید ہے آج آپ میری ویڈیو سے تھوڑا بہت سمجھ پائے ہوں گے کہ میرا کہنے کا مقصد کیا تھا۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کا کوئی بھی سجھاؤ ہے تو مجھے آپ کمنٹ کے ذریعے لکھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔